سلیمان علیہ السلام کے دور میں ایک چونٹی نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی تھی اور اس دعا نے اللہ تعالیٰ کو اس کے خالق ہونے کا واسطہ دیا تھا. چونٹی کا عقیدہ ہے اللہ تعالیٰ کے دربار میں وسیلہ پیش کیا اس کے خالق ہونے کا. در حقیقت تیس سالی کا دور دورہ تھا اور ایک بڑی حکومت بالکل بربادی کے دھانے پر کھڑی تھی. سلیمان علیہ السلام کی حکومت ملی جو وسعت اتنی کسی کو حاصل نہیں ہو سکی, جنوں پر, درندوں پر, پرندوں پر, چرندوں پر, انسانوں پر, سب پر ان کی حکومت تھی. اللہ تعالیٰ نے پانی رسائی سے دور کر دی, نہ زمین میں اس تک پہنچا جا سک رہا اور نہ آسمان سے برس رہا. ہلاکتیں شروع ہو گئی. طے ہوا کہ بارش کی دعا کیجیے اور بارش کی دعا کے لیے شہروں اور بستیوں کو چھوڑ کر جنگلات کا رخ کیا جاتا ہے. اللہ تعالیٰ کے سامنے رونے کے لیے, گڑگڑانے کے لیے. چنانچہ سلیمان علیہ السلام لاؤ لشکر سمیت ایک جنگل میں پہنچ گئے اور جہاں دعا مانگنا طے تھا وہاں رک گئے اور ایک عجیب منظر دیکھا, ایک چونٹی کو دیکھا. اس کی جو حیات کمائی ہے وہ بھی اللہ نے بیان کی کہ چونٹی کو کس حال میں دیکھا. فرآنم لطر مستلق یتن اللہ ظہر ہے, چونٹی اپنی پشت کے بل لیٹی ہوئی تھی, پشت کے بل. اس کا چہرہ آسمان کی طرف تھا اور اس کے جو چھوٹے چھوٹے ہاتھ پاؤں تھے وہ بھی آسمان کی طرف دراز تھے. چونٹی پر مشکل آ گئی تھی اور وہ جانتی تھی کہ اس مشکل میں مشکل کشائی کرنے والا زمین میں دخل نہیں بلکہ اوپر. مستلقی اتن اللہ ظہر ہے براہ اتن بادی قبائی میں حائل السماء. اس کا چھوٹا سا چہرہ آسمان کی طرف ہے اور اس کے ہاتھ پاؤں چھوٹے چھوٹے وہ بھی آسمان کی طرف دراز ہے. اور زبان پر الفاظ کیا ہے, اللہم انا خلق من خلقك, ہیں اس کو خالق ہونے کا واسطہ دیا. یا اللہ ہم تیری مخلوق ہیں اور تو ہمارا خالق ہے, تجھے تیرے خالق ہونے کا واسطہ. بھلے سب جناخن سکیا, ہمیں پانی کی ضرورت ہے, گزارا نہیں ہو رہا. یا اللہ پانی عطا فرما دے, تو خالق ہے, ہم تیری مخلوق ہیں, تجھے ہی پکاریں گے, دستک تیرے ہی دروازے پر دیں گے, ہماری یہ مشکل حل کر دے, ہمیں پانی عطا فرما دے. تو کتنا یہ پیارا ایک واسطہ اور تعلق ہے. چونٹی نے تعلق بنا رکھا ہے اپنے رب کے ساتھ, اپنے پروردگار کے ساتھ. چونٹی کو معلوم ہے وہ رب ہے, وہ خالق ہے, مالک ہے. مشکل آ جائے تو مشکل کو حل کرنے والا بھی وہی ہے. یہ دعا کیسے پہنچی عرش معلی تک؟ سنیں, سلیمان علیہ السلام نے کہا ارجعوا لقد سقیتم بدعوت غیرکم, واپس لوٹو, تم سے پہلے چونٹی دعا کر چکی ہے اور اللہ نے قبول کر لیا. جلدی چلو, بھیگ جاؤ, موسلادھار بارش شروع ہونے والی ہے, کپڑے بھیگ جاؤ, جلدی چلو. ایک چونٹی کی اللہ نے سن لی اور اتنی بڑی بادشاہت کو تباہی سے بچا لیا ایک چونٹی کی دعا. چونٹی کی دعا کیا تھی؟ ایک جملہ تھا. اس جملے کی روح کیا تھی؟ ایک وسیلہ کس چیز کا؟ اللہ کے خالق ہونے کا, کسی نبی اور ولی کا نہیں, شخصی وسیلہ بھی ہے. چونٹی کے ننگے سے دماغ میں یہ نقطہ موجود ہے, ہمارے پل بڑے سروں میں یہ نقطہ نہیں. ہم دعائیں کرتے ہیں تو شخصی وسیلہ اختیار کرتے ہیں جو کہ بدعت.
دعا کیسے قبول ہوگی؟ تو یہ ایک تعلق تھا صفت خالقیت کی احساس کا. یہ مضمون آپ نے بڑا علمی ایک جملہ منتخب کیا, خالق اور مخلوق کا تعلق. اگر مخلوق اسی عقیدے کو پہچان لے کہ اللہ ہمارا خالق ہے, اللہ ہمارا مالک ہے, اور وہ اکیلا مدبر ہے اس کائنات کا, وہ اکیلا بادشاہ ہے, اسی کی تدبیر اس کائنات میں ناقص. اگر کوئی امیر ہے تو اس کے امر سے ہے, کوئی غریب ہے تو اس کے امر سے ہے, اور کوئی بیمار ہے تو اس کے امر سے ہے, اور کسی کو صحت حاصل ہے تو اس کے امر سے ہے, کوئی پیدا ہوتا ہے تو اسی کے امر سے, کوئی مرتا ہے تو اسی کے امر سے, اور مرنے کے بعد اس سے کوئی فرار اختیار نہیں کر سکتا, لوٹنا بھی اسی کی طرف ہے, اور کل قیامت کے دن بھی اسی کا امر ہوگا, کسی اور کا امر نہیں ہوگا. وہ ایسا خالق اور مالک. یہ تعلق ہماری ضرورت ہے. کائنات کے سردار محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک لمحے کے لیے بھی اپنے خالق اور مالک سے تعلق توڑنا, ایک پلک جھپکنے کے لیے گوارا نہیں کرتے تھے. آپ کی دعا, آپ کی ہر دعا میں بڑا علم ہوتا ہے اور بڑی فقاہت کے سمندر ہوتے ہیں. ایک دعا آپ کی, وَرَحْمَتَكَ أَرْجُو فَلَا تَكِلْنِي إِلَى نَفْسِي طَرْفَةَ عَيْنٍ, یا اللہ مجھے تیری رحمت کا سہارا چاہیے میری زندگی میں, یعنی 63 سالہ آپ کی عمر, میری زندگی میں ایک پلک جھپکنے کے برابر ایسا وقت نہ آئے کہ تو مجھے میرے سپرد کر دے, اپنی رحمت سے جدا کر کے مجھے میرے سپرد کر دے, میری ذات کے سپرد کر دے, ایسے مجھے گوارا نہیں.